बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 19 मार्च 2021 है और नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम दो अलग मौज़ूआत का अहाता करने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, यकीनन आपके इल्म में है कि 26 मार्च को नैब ने चौधरी शुगर मिल्स केस में मरियम नवाज साहिबा को तलब किया है। नाजरीन, ये बात भी यकीनन आपके इल्म में है कि चौधरी शुगर मिल्स केस में मरियम नवाज साहिबा ज़मानत पे हैं। और नाजरीन, इसके अलावा नैब ने एक और केस की भी इंक्वायरी शुरू कर दी है। वो ये कि 2013 में मरियम नवाज साहिबा ने 3000 कनाल ज़मीन इंतज़ामिया के साथ गठ जोड़ करके हासिल की है। उस हवाले से भी मरियम नवाज साहिबा से तफसीलात तलब की गई हैं। नाजरीन, बज़ाहिर लगता ये है कि मरियम नवाज साहिबा को गिरफ्तार किया जा सकता है और आज तक की जो हिकमत अमली जो मैं समझ पाया हूँ वो ये लग रही थी कि मरियम नवाज साहिबा को अपना पूरा जोर लगाने दिया जाए, मरियम नवाज साहिबा को अपनी पूरी ताकत और तवानाई जो है वो सर्फ करने दी जाए, ताकि मरियम नवाज साहिबा को खुद भी ये अंदाज़ा हो जाए कि उनकी तकारीर का और उनकी ताकत और तवानाई का क्या इम्पैक्ट जो है वो सामने आता है। नाजरीन, आज तक मरियम नवाज साहिबा ने अपनी पूरी ताकत और तवानाई सर्फ कर दी है और उसका जो इम्पैक्ट आपको नज़र आता है वो कुछ भी नहीं है। यानी मरियम नवाज साहिबा का ये ज़ोम और ये गरूर, ये तकब्बुर तोड़ना था कि उनका जो ख्याल था कि उनके बाहर निकलने से लाखों लोग जो हैं वो उनकी एक आवाज़ पे लब्बैक कहेंगे। अब मरियम नवाज साहिबा को अपनी हैसियत और वक़्त का अंदाज़ा हो चुका है और इस बात का अंदाज़ा नाज़रीन आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि अगर मरियम नवाज साहिबा के पास या मुस्लिम लीग नून के पास अफरादी कुव्वत होती या आवाम की हिमायत अगर इन्हें हासिल होती तो उन्हें किसी भी सूरत जो है पीपल्स पार्टी की बी टीम बनना काबिल कबूल ना होता। हालात तो ये हैं कि नून लीग और मौलाना फजलुर रहमान साहब अमलन पीपल्स पार्टी के दस्ते नगर बन चुके हैं। अगर इनके पास अफरादी कुव्वत इस कदर ज़्यादा थी तो पीपल्स पार्टी को पीडीएम से रोज़ अव्वल से ही निकाल देते, क्योंकि पीपल्स पार्टी का पहले ही दिन से पूरी की पूरी पीडीएम से मौक़िफ़ जो है वो मुख्तलिफ नज़र आता है। तो खैर, मुझे लग रहा है कि रियासती इदारों की जो है ना हिकमत अमली यही थी कि मरियम नवाज साहिबा को पहले अपनी पूरी ताकत और कुव्वत का इजहार करने दिया जाए कि इनको भी पता चल जाए कि वो किस कदर अवामी हिमायत इनको हासिल है। अब जबकि रियासती इदारों को ये पता लग चुका है, मालूम पड़ चुका है, तो इसलिए अब मरियम नवाज साहिबा को जो है ना गिरफ्तार किया जा सकता है उनकी ताकत और कुव्वत का गुरूर तोड़ने के बाद। अब नाजरीन, दूसरे मौजू पे आते हैं। वो ये है कि कल कैप्टन सफदर साहब जो हैं, मरियम नवाज साहिबा के जो शोहर हैं, वो पेशावर हाई कोर्ट में पेश होते हैं। तो उस मौके पे एक अफसोसनाक वाक़या पेश आता है, क्योंकि किसी नामालूम शख्स की तरफ से उन पे अंडा फेंका गया जो उनकी गाड़ी को लगा और उसके बाद जो है ना उनके साथ जो दूसरे लोग थे उनमें से किसी एक शख्स को लगा, लेकिन कैप्टन सफदर साहब की उसमें बचत हो गई थी। उसके बाद कैप्टन सफदर साहब ने डंडा उठाया और उनका ताक़ुब करने की कोशिश की, लेकिन वो नामालूम शख्स जो है वो फरार होने में कामयाब हो गए थे। तो खैर, उसके बाद नाजरीन मैंने जो वो वीडियो देखी उसमें कैप्टन सफदर साहब के साथ जो 20-25 लोग मौजूद थे जो पश्तो बोल रहे थे, पश्तो स्पीकर थे। यकीन कीजिएगा, उन्होंने जो इंतहाई गलीज़ तरीन गालियाँ दी हैं इमरान खान साहब की अहलिया को, ठीक है, पश्तो ज़ुबान में, कतई तौर पे सवाल ही पैदा नहीं होता
کہ ان میں سے ایک گالی بھی میں یہاں پہ نقل کر سکوں یا وہ الفاظ ادا کر سکوں۔ کیپٹن صفدر کے ساتھ لیفٹ رائٹ تھے وہ لوگ، اور انتہائی غلیظ ترین جو ہے نا غیر اخلاقی گالیوں سے جو ہے نا وہ اپنی زبان جو ہے وہ میں یہی کہوں گا کہ وہ گندی کر رہے تھے، اپنی تربیت کا اظہار کر رہے تھے، ٹھیک ہے۔ بہت ہی افسوسناک اور غلیظ ترین گالیاں تھی وہ، کہ جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ جیسا کہ میں نے مذمت کر لی کہ کسی بھی شخص کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لے، کسی بھی شخص کو، کیونکہ اس طرح یہ جو ملک ہے یہ ایک جنگل میں بدل جائے گا کہ اگر ہر شخص اٹھ کے خود انصاف کرنا شروع کر دے تو اس کے بعد ناظرین ریاست کی اور ریاستی اداروں کی اور حکومت کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی۔ اگر کسی کو کسی سے تحفظات ہیں بھی تو اس کے لیے ریاستی ادارے موجود ہیں، اپروپریٹ کنسٹیٹیوشنل لیگل فورمز موجود ہیں، وہاں جا کے وہ جو ہے نا اپنے تحفظات کا ازالہ کر سکتے ہیں۔ کسی بھی گروہ کو، کسی بھی شخص کو بہرحال قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے۔ انڈا پھینکنے کے عمل کی میں شدید ترین مذمت کرتا ہوں۔ شہباز گل کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا اس کی بھی میں مذمت کرتا ہوں۔ احسن اقبال صاحب کو پہ جو جوتا پھینکا گیا اس کی بھی میں شدید ترین الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، لیکن اس قسم کے عمل کے بعد اس قدر غلیظ گالیاں دینا کسی کی اہلیہ کو اس قدر غلیظ گالیاں دینا، اس کا کیا قصور ہے؟ آپ مجھے بتائیے، کس قسم کا کلچر یہ لوگ جو ہے نا اس ملک میں لانا چاہتے ہیں؟ اس شخص کو گرفتار ہونا چاہیے۔ کیا عمران خان صاحب کی اہلیہ نے ان کو حکم دیا تھا کہ آپ کیپٹن صفدر پہ جو ہے نا انڈے پھینک دیں؟ ٹھیک ہے، افسوسناک بات ہے۔ اس کے بعد کیپٹن صفدر کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے پہ چل کے جہاد کا اعلان کرنے والے ہیں۔ تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ قابل مذمت بیان ہے، افسوسناک بیان ہے، ذہنی غلامی کی حد ہے، انتہا ہے ناظرین۔ ایک طرف مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ نواز شریف صاحب واپس نہیں آ سکتے کیونکہ وہ ظالموں کے ہتھے چڑھ جائیں گے، وہ عمران خان صاحب کے ہاتھ چڑھ جائیں گے، ٹھیک ہے، اور ان کی زندگی کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو بھائی یہ کیسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے پہ چلنے والے لوگ ہیں؟ بھائی ان کے راستے پہ تو اگر چلیں گے تو آپ تو اپنے آپ کو تو قربان کریں گے ہی، اپنی آل اولاد تک کو بھی قربان کرنے سے دریغ نہیں برتیں گے۔ تو کس قسم کے بیانات آپ دے رہے ہیں؟ کس قدر ذہنی غلامی ہے؟ یار سیاست کریں، خدا کے واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، سیاست کریں اور سیاست کو سیاست تک محدود رکھیں۔ کن شخصیات کا آپ موازنہ کن شخصیات کے ساتھ کر رہے ہیں؟ چہ نسبت خاک را با عالم خاک، انسان نے ایک دن مرنا بھی تو ہے نا، ٹھیک ہے، کچھ بھی کہہ دیں، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کسی کو بھی استثناء حاصل نہیں ہے۔ بھائی کسی ایک بھی ذی نفس کو، ذی روح کو، ٹھیک ہے، کسی ایک بھی جاندار کو موت سے استثناء حاصل نہیں ہے، تو اتنا بھی آپ کو خوف نہیں آتا؟ ٹھیک ہے، آپ ان کے گھر کے داماد ہیں، ٹھیک ہے، آپ ان کے ساتھ وفاداری نبھائیں، آپ کا حق بنتا ہے، میں سمجھ سکتا ہوں آپ کی مجبوریاں بالکل ضروری ہے، لیکن اس طرح کے بیانات دے کہ خدا را جو ہے نا ہماری نسل کو ذہنی طور پہ جو ہے پراگندہ نہ کریں، انٹلیکچولی کرپٹ نہ کریں۔ ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنی گزارشات پیش کرنی تھی، وقتاً فوقتاً اس قسم کے موضوعات کے حوالے سے آپ سے نشست کا اہتمام ہوتا رہے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا، اللہ پاک ہم سب پہ اپنا کرم نازل فرمائے۔ اللہ پاک کی رحمت سے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا غفور، یا کریم۔ اللہ حافظ۔